ਟਿਪੂ ਐਂਟਰੀ ਮਾਰੀ ਭਾਈ ਹੁਣ ਧਮਾਕੇਦਾਰ ਇਹ ਦਬੰਗ ਇਹ ਦਬੰਗ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਮੈਂ ਆ ਕੇ ਚਿੱਟੀ ਨਾ ਕੀਤੀ ਸੀ یوٹیوب چلنی وے سگریٹ پینے پاؤ شجاعت خان بولا جی میری سگریٹ مگر سایہ نہ ہوئے میں پہلے انفارم کر چکا کیوں میں پہلے سایہ وہ پینا بیٹھا میں خیال کیتا کرو دنیا لے جی بیٹھا نہیں مطلب یہ بھی سوشل میڈیا زیادہ تیز ہے اجازت دروازے اتنی دائرے وچ تقریباً بارہ من گوشتے پھوکی پر ویڈیو اتنا پھوکا ان لوگ غبارے نہیں پھوکیں دے تو پھوکا نوجوان نومیوں نہیں رہے گا نو منٹ مرے نے ٹیپو کی ہاتھ بدائی بیٹھے نومی چڑھا پہ نو اپنا ٹیپو مارا دوں ٹیپو تو
سا گھر ہے نا سا تو سی گھر ہے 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 تو سی گھر